مولیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا حبیب یا رسول اللہ بھیج دو اپنی عطائیں میرے مولا بخش دو سب کی خطائیں دور ہو غم کی گھٹائیں وجد میں ہم یوں سنائے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا حبیب یا حبیب اللہ کوئی چاہتا ہے بہشت کو کوئی چاہتا ہے نجات کو کوئی چاہتا ہے بہشت کو کوئی چاہتا ہے نجات کو اور میں تجھے کو چاہوں خدا کرے میری سے دعا کا سلام لو یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات علیکا الصلوۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ الصلوۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ الصلوۃ والسلام علیکا یا نور من نور اللہ الصلوۃ والسلام علیکا یا جناب محمد دعا فرما دیجئے چلیے سب لوگ اجتماعی طور پر سچی والی توبہ جسے توبتن نصوحہ کہتے ہیں اپنے مولا کی بارگاہ میں صدق دل سے اپنے آقا علیہ الصلوۃ تسلیم اور سرکار غوث و خواجہ کے وسیلے سے کریں استغفر اللہ ربی من کل ذنبی وتوب الیہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم محبت سے پڑھیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ کریمہ کارسازا بندہ نوازا مولا کریم رحمان رحیم مولا ہم سب تیرے گنہگار بندوں نے تیرا ذکر کیا تیرے حبیب کا ذکر کیا تیرے محبین اور مخلصین کا ذکر کیا مولا نعت و منقبت صلات و سلام اور بیانات پیش کیے گئے مولا اس میں جو غلطی ہو معاف فرما کر اپنی بارگاہ میں شرف منظوری عطا فرما مولا حضور رحمت عالم علیہ طیب و ثنا کی بارگاہ میں ہم سب اپنی حاضری کو اور جملہ لوازمات کو پروردگار نظر کرتے ہیں قبول فرما مولا سرور کائنات کے طفیل و تصدق جمیع انبیاء و مرسلین صدیقین شہداء و صالحین صحابہ و صحبیات امہات المومنین خلفائے راشدین اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی بارگاہوں میں نظر کرتے ہیں قبول
قبول فرما مولا، خصوصاً سرکار غوثی اعظم، سرکار غریب نواز، سرکار نقشبند، سرکار سہروردی، چاروں سلاسل برحقہ کے جملہ وصول و فروع کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں، قبول فرما مولا۔ بالخصوص بزرگان بہار، بنگال، ہند و پاک، عالم اسلام، کل مومنین مومنات، کل صالحین صالحات کی بارگاہوں میں نظر کرتے ہیں، قبول فرما پروردگار۔ بالخصوص ہم سب اپنے اپنے مرحومین و مرحومات کی بارگاہوں میں نظر کرتے ہیں، قبول فرما مولا۔ حاضرین کے جمیع خیش و اقارب، رشتہ دار، احباب، مرحومین کی مغفرت فرما مولا۔ حضرت مولانا امیر الدین صاحب کی والدہ، ہم سب کی والدہ، والد، ہم سب کے اہل خانہ کی مغفرت فرما مولا۔ سب کے سیاد کو حسنات میں تبدیل فرما مولا۔ سب کے درجات کو بلند فرما مولا۔ سب کو شفاعت مصطفیٰ جان رحمت مقدر فرما مولا۔ سب کو بزرگوں کی غلامی میں جینے مرنے کی سعادت نصیب فرما پروردگار۔ ہم سب کے خراج عقیدت و محبت کو قبول فرما مولا۔ حضرت مولانا عارف صاحب اور یہ مفتی تنویر صاحب، یہ مولانا منیر الدین امیر الدین صاحب اور اراکین جلسہ، مولا تو سب کو جانتا ہے، میں سب کو نہیں جانتا لیکن تو جانتا ہے مولا۔ سب کو پورا پورا اجر عطا فرما، سب کو پورا پورا بدلہ عطا فرما مولا۔ ہمارے جمیع مدارس مولا، یہ ہمارے سیکرٹری نورعالم صاحب، مطیع الرحمان صاحب، زاہد عالم صاحب اور جو بھی ہیں ان کے ساتھ، پروردگار تو دلوں کو جانتا ہے، نیتوں کو جانتا ہے، سب کی جائز مرادیں پوری فرما، سب کی تمنائیں پوری فرما مولا۔ سب کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما مولا۔ سب کو دنیا و آخرت کی بھلائی نصیب فرما مولا۔ ہمارے مدارس کی حفاظت فرما، مساجد کی حفاظت فرما، خانقاہوں کی حفاظت فرما مولا۔ دشمنوں کو ہدایت دے یا نشان عبرت بنا دے مولا۔ ہمارے ملک عزیز کی حفاظت فرما، اسلام کا بول بالا عطا فرما، مسلمانوں کی جان و مال، عزت و آبرو، ایمان و عقیدے کی حفاظت فرما مولا۔ دارالعلوم غوثیہ چشتیہ کو دین کا قلعہ بنا دے مولا، دین کا مینار بنا دے مولا، علم و فضل کا گہوارہ بنا دے مولا، منبع علم و حکمت بنا دے مولا، چشمہ فیض و مروت بنا دے مولا۔ اس دارالعلوم کی تعمیر و ترقی میں غیب سے مدد فرما، لوگوں کو بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم، وتوب علینا انکا انت التواب الرحیم۔ ربی ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری، لخمسۃ اطفی بها حر الوبائل حاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناهما والفاطمه، صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد واله واهل بيته واصحابه اجمعين. بحق لا اله الا الله محمد.